अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम नासरा ख़ान है। आज हम जामे रियाजुल जन्ना मस्जिद में वुमेंस डे मनाने के लिए सब यहाँ पर इकट्ठे हुए हैं। माशाल्लाह हमारे पास कम्युनिटी की जानी पहचानी हस्तियाँ मौजूद हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास समीना अहमद टाइम पर आ चुकी हैं और आरफा मुसव्वर जी आने वाली हैं, और हमारे पास तलत भट्टी हैं और बहुत सारी ख़वातीन हैं। हानी सैयद हैं, उसके बाद ज़ोहरा जो हमारी बच्चों को टीच करती हैं, वो भी अपने ख़यालात का इज़हार करेंगी। इसी तरह से हमारी पब्लिक के जो लोग बैठे हुए हैं उसमें से हम अपनी बहनों से कुछ क्वेश्चन करेंगे, और इंशाअल्लाह ताला ये प्रोग्राम हमें उम्मीद है कि अच्छा रहेगा। और मेरी तमाम बहनों से यही गुजारिश है कि आप लोग जामे रियाजुल जन्ना मस्जिद में आएँ। माशाल्लाह यहाँ पे रमज़ान का प्रोग्राम बहुत एहतमाम से किया जाता है, पूरे 20 तरावियाँ होती हैं, और इंशाअल्लाह ताला एवरी डे अफ्तार और डिनर का यहाँ पे एहतमाम किया जाता है। उसके बाद हमारी जामे रियाजुल जन्ना मस्जिद में काफ़ी अच्छे प्रोग्राम जो हैं तरतीब दिए जा रहे हैं, लेडीज़ के भी जेंट्स के भी माशाल्लाह ताला। और यहाँ पे हमारा फ्यूनरल होम भी बन रहा है, तो अल्लाह ताला हमें उसमें जो है कंप्लीट करने की तौफीक दे। और मेरी तमाम बहनें जो यहाँ पे फ़र्स्ट टाइम आई हैं उनसे गुजारिश है कि आप लोग अपनी फैमिली फ्रेंड्स को लेकर आएँ। आप लोगों को मालूम है कि आज हम लोग यहाँ किस लिए जमा हुए हैं? इंटरनेशनल वुमेंस डे मनाने के लिए। वुमेंस डे कल था, 8 मार्च को होता है, लेकिन हम लोगों ने आज इसका एहतमाम किया ताकि सैटरडे का दिन हो तो ज़्यादा से ज़्यादा लोग जो है इसमें शामिल हो सकते हैं। इस दफ़ा का वुमेंस डे का थीम, आई एम नॉट श्योर इफ़ एनीबडी नो, किसी को मालूम है कि इस दफ़ा का थीम क्या है? मुझे भी नहीं मालूम था अंटिल मैंने इसको पढ़ना शुरू किया। इन्वेस्टिंग इन वुमेन एक्सेलरेट प्रोग्रेस, यानी कि किस तरह से हम ख़वातीन को आगे बढ़ाएं। एंड आई थिंक द बेस्ट वे इज़ टू अपलिफ्ट ईच अदर। हम प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं अपने अल्लाह ताला के बाबरकत नाम से। क़िरात के लिए मैं गुजारिश करूँगी काशफा ख़ान से, हमारी बहुत ही हर दिल अज़ीज़ सिस्टर हैं, हमारे प्रोग्राम्स में हमेशा मौजूद होती हैं और कोशिश करती हैं कि हमारा साथ दें। काशफा प्लीज़ आप तशरीफ़ लाएँ। जब आप अल्हम्दु शरीफ अल्लाह ताला ने बता दिया कि मुझसे मांगना है मेरी बंदी, तो मुझे इस तरीके से पुकारो। इसमें अल्हम्दु शरीफ में आपने देखा कि हम अल्लाह ताला को रहमान भी कहते हैं, रहीम भी कहते हैं, मालिकी यौमिद्दीन भी कहते हैं, फिर इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन भी कहते हैं, फिर कहते हैं इहदिनस सिरातल मुस्तकीम। तो इससे बड़ी बरकत वाली कोई चीज़ है ही नहीं। फिर उसके बाद अल्लाह ताला को कहती है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला मुझे उन कामों में डाल दे जो तेरे पसंदीदा काम हैं, जो तेरे पसंदीदा नेक लोग करते हैं, मुझे उन कामों से बचा ले, खुदा ना ख्वास्ता जिनके ऊपर अजाब है। तो यही दुआ मैं आपके लिए भी करती हूँ, अपने लिए भी करती हूँ, अपने पिछले वालों के लिए भी करती हूँ, आगे वालों के लिए भी करती हूँ इंशाअल्लाह ताला। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अर्रहमानिर रहीम, मालिकी यौमिद्दीन, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़लूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। आमीन आमीन अल्लाहुम्मा आमीन। जज़ाकुमुल्लाह खैर। हम एक बार ये ताला के लिए अपने समीना अहमद को गुजारिश करूँगी कि वो तशरीफ़ लाएँ प्लीज़। कोई तो है जो निज़ाम हस्ती चला रहा है, वही खुदा है, वही तो है जो निज़ाम हस्ती चला रहा है, वही खुदा है,
नजर भी रखे समाते भी वो जान लेता है नियतें भी जो खाने लाशऊर में जगमगा रहा है वही खुदा है वही खुदा है वही खुदा है वही खुदा है तलाश उसको न कर बुतों में वो है बदलती हुई रुतों में तलाश उसको न कर बुतों में वो है बदलती हुई रुतों में जो दिन को रात और रात को दिन बना रहा है वही खुदा है वही खुदा है वही खुदा है वही खुदा है सुभान सुभान अल्लाह समीना, बहुत शुक्रिया आपका। अब मैं आप लोगों को मालूम ही है कि हमारा प्रोग्राम, कोई भी प्रोग्राम हम जब शुरू करते हैं तो जब तक अल्लाह ताला का नाम ना लें और उसके साथ हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ना याद करें तो हमारा कोई प्रोग्राम मुकम्मल नहीं होता और जाहिर है कि उसमें फिर बरकत भी नहीं होती। बेशक। तो नात रसूल मकबूल के लिए अब मैं दावत दूंगी नासरा खान को। नासरा। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन वाला आलिही वसहाबिही व बारिक वसल्लिम अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन। लब पर नाते पाक का नग़मा कल भी था और आज भी है। लब पर नाते पाक का नग़मा कल भी था और आज भी है। मेरे नबी से मेरा रिश्ता कल भी था और आज भी है। मेरे नबी से मेरा रिश्ता कल भी था और आज
को हक ने बुलंद किया, उन पर मर मिटने का जज्बा कल भी था और आज भी है, उन पर मर मिटने का जज्बा कल भी था और आज भी है, दोनों जहां में उनका चर्चा कल भी था और आज भी है, दोनों जहां में उनका चर्चा कल भी था और आज भी है, मेरे नबी से मेरा रिश्ता कल भी था और आज भी है, बतला दो गुस्ताख नबी को गैरत मुस्लिम जिंदा है, बतला दो गुस्ताख नबी को गैरत मुस्लिम जिंदा है, दीन पे मर मिटने का जज्बा कल भी था और आज भी है, दीन पे मर मिटने का जज्बा कल भी था और आज भी है, मेरे नबी से मेरा रिश्ता कल भी था और आज भी है। असल चीज़ जो इस्लाम में बहुत खूबसूरती से बयान की गई है वो हमारे आपस के ताल्लुकात हैं, आपस के मामलात हैं। इसमें किस तरह से उठना बैठना चलना फिरना खाना पीना हर चीज़ की जो है इंफॉर्मेशन हमारे लिए मौजूद है कुरान में। तो दीन को तो हम अलग कर ही नहीं सकते अपनी ज़िंदगियों से। कुरान में बहुत सारी ऐसी आयत मौजूद हैं जिनमें औरतों के बारे में, औरतों के हुकूक के बारे में बयान किया गया है, और किसी तरह से भी कहीं भी अगर हम डिटेल में भी पढ़ें या कुछ भी पढ़ें तो हम ये कह नहीं सकते कि कहीं औरतों को पीछे रखा गया है या कमतर रखा गया है। औरतों के अपने हुकूक व फ़राइज़ हैं, मर्दों के अपने हुकूक व फ़राइज़ हैं। तो इस्लाम ने तो बहुत ही बराबर के हुकूक बयान करे हैं, बिल्कुल हमारे प्यारे नबी ने ही बयान किए हैं। अल्लाह ताला ने कुरान में बड़े वाज़ेह तौर पे बताया है। अब मैं जब ये वुमेंस डे का प्रोग्राम के हवाले से थोड़ी सी रिसर्च कर रही थी तो बहुत सारे वाक़यात ऐसे हैं जिसमें से एक दो वाक़यात ने मुझे बहुत टच किया, जिसमें सैयदना उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का एक वाक़या है कि उनके ज़माने में औरतें मेंबर ऑफ़ पार्लियामेंट थी, यानी पॉलिटिक्स में बहुत बढ़ चढ़ के हिस्सा लेती थी। तो आपने एक बिल पेश किया, सिस्टर काशवा मौजूद हैं, वो मेरी तस्दीक कर दीजिएगा अगर मैं गलत कहीं पे बात करूं। तो उसमें महर की एक मैक्सिमम लिमिट की बात हुई। उसमें एक बिल पेश किया गया कि महर की एक मैक्सिमम लिमिट होनी चाहिए, तो जिसकी दलील हज़रत मेरे पास उन सहाबिया का नाम नहीं है मौजूद, लेकिन उसमें उन्होंने कुरान से दलील दी और उन्होंने कहा कि कुरान में उसकी कोई लिमिट नहीं है, उसमें ढेरों ढेर का लफ्ज़ बयान किया गया है, तो हमें भी उसमें लिमिट नहीं लगानी चाहिए। तो तमाम जो पार्लियामेंटेरियन थे हज़रत उमर फ़ारूक के ज़माने में, उन्होंने इस पर डिस्कस किया और उनकी इस दलील को माना और फिर वो लिमिट नहीं लगाई गई उस वक्त। तो यानी देखिए, औरतों का ऐसा नहीं है कि जी उनको पीछे रखा गया, अगर उन्होंने कोई बात दलील से करी है या नॉलेज उनकी ज़्यादा थी तो उसको एक्सेप्ट किया गया है। हमारे साथ मसला ये है कि हम लोग जो हैं, औरतें अपनी नॉलेज को इन्हांस नहीं कर रहे हैं, इतना इल्म नहीं है
عورتوں کے پاس, اور اس کی بہت ساری وجوہات ہیں. ایک پاکستان میں آپ دیکھ لیں کہ ہم مسجدوں میں جا کے نماز بھی نہیں پڑھ سکتے, اکٹھے نہیں ہو سکتے, تو پھر کس طرح سے جو ہے عورتیں آگے بڑھ کے تعلیم حاصل کر سکیں, دین کی تعلیم. خیر ماشاءاللہ سے اب بہت ساری خواتین ہیں ہماری جو کہ عالمہ ہیں, ہمارے ساتھ موجود ہیں, اور یہاں پہ بھی پاکستان میں بھی ہم لوگ آگے بڑھ رہے ہیں, تھوڑا بہت علم حاصل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. سسٹم رکھا ہی نہیں گیا نا کہ مسجد میں عورتیں جائیں. اب جو کہ اب آہستہ آہستہ چینج ہوا ہے. ہمارے زمانے میں جب میں 20 سال 25 سال پہلے آئی تھی تو عورتیں تراویح بھی نہیں پڑھ سکتی تھی مسجد میں جا کے, لیکن اب وہاں کافی مساجد ہیں جہاں پہ آپ جا کے تراویح پڑھ سکتے ہیں. میں بچوں کو پڑھا رہی ہیں, میرا خیال سے وہ خود آ کے اپنے بارے میں بات کریں گی تو زیادہ بہتر ہوگا. میں شاید جسٹس نہ کر سکوں اس کے کیلیبر کے بارے میں. زورا پلیز کم آن دا اسٹیج. Professionally, I have studied international political economy and diplomacy. I have worked at the UN. I have worked at the State Department. I'm from the US. So I have been around the elite, the politicians, you know. I have sat around in high-profile meetings where you might see a queen, you might see a president of another country, a king. But after doing all that and being in that space at a very young age, alhamdulillah, I can tell you everything that comes back to our religion. I know we are not supposed to talk about that, but I would like to clarify to you that if you think that your religion is separate from you, it's a big mistake. اور بہت مشکلات کا سامنا کرنا پڑا. لوگ لٹرلی دے وڈ گیٹ ہراسڈ, ایون مرڈرڈ اسکارف پہننے سے. کافی عورتوں نے اسکارفز اتار دیے تھے اپنے. کافی سکھ لوگ جو سکھ مذہب کے ہیں, دے ور گیٹنگ اٹیکڈ بیکاز پیپل تھاٹ دے آر مسلم. سو جب پوچھتے تھے اوپر سے ہم پاکستان سے ہیں, تو پہلے لوگوں کو پتہ نہیں تھا پاکستان کیا چیز ہے, افغانستان کیا چیز ہے, لیکن اس کے بعد ہمیں ٹیررسٹ سے اٹیچمنٹ کرتی تھی. سو آئی گرو اپ ان دیٹ ٹائم. اور ایک نئے ملک میں جیسے آپ لوگ آئیں, امیگرینٹس, not knowing the language, not knowing the culture, alhamdulillah we learned everything, right? I adapted to everything, and a lot of peers I saw that, you know, they totally changed themselves, even their name. Maybe you know, your name is Salman and you became Sammy. You know, you would change your name because you don't want to have anything to do with that side, because life is hard as it is. But what I learned is no matter how much we try to change ourselves, جب آپ نے ہنسنا ہے, رونا ہے, اپنی زبان میں ہی رونا ہے. جب آپ تنہا ہیں, when you are vulnerable, when you are like at your last point, آپ اللہ تعالیٰ کو ہی رجوع کرتے ہیں, and he is the only one who helps you. So point being that we have to just understand that fact. Alhamdulillah, we are born Muslim. We just have to embrace ourselves. No matter what you are, short, tall, black, white, Asian, Indian, whatever you are, embrace yourself. That is the beauty of yourself. And we know that. Somebody who's confident and someone who's not, there's a big difference. Nobody has to tell you. Religion of Islam. So when we go back, go back into history, we know that pre-Islam, we were the ones who, when we were born, we were burned alive, buried alive. It was a crime to have a daughter. And it was looked down upon. I don't know if many of you know, جہالت کے دور میں جب آپ کا باپ فوت ہو جاتے تھے, تو پھر the son used to use his mother as his wife. Astaghfirullah. This was your status. زمانہ جاہلیت میں. Okay? So you have to understand کہ جب اسلام آیا, حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں عزت بخشی, ہمیں رائٹس دیے. So we were sold like nothing. We were treated like nothing. We were used and abused, and that's it. That was our status. یہ ہماری اوقات تھی اصل میں. So now we think about, you know, Western civilized میں we feel liberated. Unfortunately, it's not the Western society. It's the education in the people. کیونکہ we are not following the Islam. These people are. That's why they are ahead, right? Back home, the people who are literate, they give a lot of respect, and you can see that in their family background. عافیہ سے گزارش کروں گی کہ تھوڑا سا اپنے بارے میں بتائیں کہ وہ کیا کر رہی ہیں,
اپنی شارٹ جرنی یہاں تک پہنچنے کی. نازنی کا اور ہیپی ویمنس ڈے ٹو ایوری ون. شروع میں اس طرح کروں گی کہ ہم ایچ ون آف یو ہیئر نیڈس ٹو بی سیلیبریٹڈ بیکاز آپ سب نے بہت کچھ اچیو کیا ہے. بس ہم اس طرح سوچتے نہیں, ہمارے دماغ میں یہ ہوتا نہیں ہے کہ ہم نے کچھ اچیو کیا. تو میرے سے پہلے جو سسٹر تھی, سسٹر زہرا, انہوں نے جو بتایا کہ جی ہمیں کانفیڈنٹ ہونا چاہیے, وہ سب چیزیں بہت ریلیونٹ. Kudos to Sister Zora. بہت amazing انہوں نے باتیں کی. My name is Fatma Murad. I have been in Canada since I was 16. I work in a bank for the last 23 years. Currently, I'm an executive working in an internal audit department. I have a number. I don't know. I have a number of. My message to, from my journey to where I am today to the young kids, I would say we need to encourage our young kids to get education, get exposure, and get experience. And without that, and we need to build a community for us to empower each other, empower women and empower each other. Without the empowerment and support of each other, I think it's very difficult for the community to move forward. Our girls need to know that who they can contact, get a mentor, so they can move forward. My journey, if I can help anyone in getting the journey in the bank, getting in IT, getting in accounting, I love to do that, because I think teaching our young ones to move forward is the message that we can give. Thank you, Fatma. Zila, do you want to introduce yourself? Assalamu alaikum everyone. Good afternoon and a very, very happy International Women's Day to everyone. You might have seen me before, you might not have. I have been a very active member of the community, politically, non-politically, in terms of social work for the last 10 plus years. Believe it or not, I started when I was 16. Right now I'm serving at Metrolinx as a senior planner in the transportation department, and I help shape the future of what our cities are going to look like. So very happy to be here today. Is that good enough? Is there anything else I should share? We'll continue. سمینا, آپ تھوڑا سا بات کریں گی اپنے بارے میں. ویسے تو بہت میرے خیال سے زیادہ تر لوگ آپ لوگوں کو جانتے ہی ہیں, سمینا ہے, سسٹر عارفہ ہیں, لیکن تھوڑا سا ایک فارمل انٹروڈکشن. السلام علیکم تمام خواتین کو, بہنوں کو. ویسے تو وومن امپاورمنٹ ہے وہ تو اپنے گھروں سے شروع ہوتی ہے. ہمارے ہاں تو ابھی اس کا کانسیپٹ, اس کو قبول کرنا شروع کیا ہے, پہلے تو کبھی نہیں کرتے تھے. اگر ابا نے, بھائی نے, چچا نے, تایا نے سپورٹ کر دی تو وہ کچھ بچی بن گئی. پھر شادی ہوئی تو ہسبینڈ نے اگر سپورٹ کی تو کچھ وہ بچی بن گئی. میں ان میں سے ایک ہوں کہ میرے ہسبینڈ نے مجھے جو بھی میں نے کہا نا, میں نے ماؤنٹ ایوریسٹ چڑھنا تو انہوں نے کہا چڑھ جا, میں کھڑا ہوں. ایسے لوگ کم کم ہوتے ہیں, اللہ تعالیٰ ان کو جنت الفردوس میں جگہ دے. دوحہ قطر سے میں نے ریڈیو شروع کیا, 10 سال وہاں پہ ریڈیو کیا. یہاں آ گئی, یہاں ایز اے لنچ روم سپروائزر لگی. مجھے نہیں پتا تھا وہ کیا ہوتا ہے. میری نیس نے مجھے کہا آپ ٹرائی کیجیے. میں نے کہا یہ کیا ہوتا ہے؟ کہہ رہی آپ کو پتہ چل جائے گا. تو بہت سے لوگ وہاں پہ آئے ہوئے تھے, اور ان میں سے انہوں نے مجھے چوز کیا لنچ روم سپروائزر ہوتے ہوئے. جب وہ مجھے گھر لے کر جا رہے تھے ڈیوٹی ختم کرنے کے بعد, تو میں وہ ریڈیو ایک سن رہی تھی. کوئی صاحبہ بول رہی تھی ناٹ عارفہ, کوئی صاحبہ تھیں, تو وہ بڑی کوئی سطحی سے الفاظ استعمال کر رہی تھی. ٹاپک اچھا تھا لیکن ان کے پاس کوئی اتنا خزانہ نہیں تھا لفظوں کا. تو میں نے اپنے ہسبینڈ سے کہا اگر یہ ریڈیو کر سکتی تو میرا تو 10 سال کا ایکسپیرینس ہے, میں کیوں نہیں کر سکتی. انہوں نے کہا ہاں کر سکتی ہو, ابھی کال کرو. میں نے کال کیا, انہوں نے تھوڑا سا انٹرویو لیا, پھر میں نے ریڈیو شروع کیا. ریڈیو شروع کرنے کے دوران ہی ٹیلی ویژن پر ایک پروگرام آتا تھا اومنی 2 پر,
उर्दू का प्रोग्राम, कारवां शायद नाम था उसका, वो नहीं आ रहा था, ऑन एयर नहीं हो रहा था। मैंने उनको कॉल किया, मैंने कहा कहाँ गया हमारा प्रोग्राम उर्दू का, एक ही तो प्रोग्राम था। कहने लगे वो तो ख़त्म हो गया है, आप हैं इसमें लेना चाहती हैं इस प्रोग्राम को? मैंने कहा है मैं, मेरे दिल में सोचा नहीं, उनको कह दिया हाँ। वो प्रोग्राम मैंने पायलट प्रोग्राम दिया, वो प्रोग्राम मेरा पास हुआ, फिर मैंने वहाँ पे टेलीविज़न किया। इसी तरह ये ज़िंदगी चलते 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 अब यहाँ तक पहुँची है। ज़िंदगी में नशेब फराज बहुत से आए, लेकिन अल्लाह ताला ने लिखे हुए थे तो वो मेरी किस्मत में आए। लेकिन अल्लाह ताला बड़ा रहीम है, बड़ा करीम है। मैं अल्लाह ताला की बहुत शुक्रगुज़ार हूँ। मैं जहाँ थी, मैं जहाँ हूँ, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। सबसे पहले तो अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बहुत शुक्रिया नासरा बहन का कि उन्होंने मुझे मौका दिया कि मैं बात कर सकूं। मैं वाकई घर से नहीं निकला करती वीकेंड के ऊपर, और मैं सिर्फ इतना कहना चाहती हूँ, मैं बहुत कमज़ोर इंसान हूँ। मेरे पे ज़िम्मेदारियाँ शायद ऐसी हैं कि मैं नहीं निकला करती, मगर मैं आज नासरा बहन के कहने से निकली। मेरे एसोसिएट्स यहाँ पर मौजूद होना थे, और मैं अपना तारुफ यही सिर्फ करवाना चाहती हूँ कि मेरी माँ बहुत अच्छी थी, मेरे शौहर बहुत अच्छे थे, मेरे वालिदैन बहुत अच्छे थे, सब ने मुझे बहुत सपोर्ट किया। कनाडा में आई तो मुझे पूरी की पूरी कम्युनिटी बहुत अच्छी मिली। समीना बहुत अच्छी हैं, वी वर कोलीग्स एज वेल। और मेरे से ज़्यादा शायद इस हॉल में बैठी हुई कुछ ख़वातीन हैं जो मुझसे ज़्यादा डिज़र्व करते हैं आप यहाँ आने के लिए। मैं छोटा सा तारुफ सिर्फ अपने घर का कराना चाहती हूँ कि मेरे उस्तादों को रिस्पॉन्सिबिलिटी जाती है जो मैं आज यहाँ पे हूँ। मेरे वालिद साहब वॉज अ वेरी लर्नड मैन, ही वॉज अ डॉक्टर, और बहुत ही नेक इंसान थे। आज भी लोग उनको जानते हैं। मगर मेरी वालदा ने 10वीं जमात की हुई थी, हालांकि उनकी जो छोटी बहन, जो सबसे हमारी छोटी खाला थी, मैं कल भी उनका जिक्र कर रही थी, उन्होंने उस ज़माने में मास्टर्स इन मैथमेटिक्स किया था। मैं दरअसल माँ बाप की एक गलती थी कि मैं पैदा हो गई, बिकॉज़ आई वॉज द यंगेस्ट ऑफ ऑल इन माई फैमिली। अब मैंने माँ का जिक्र क्यों किया कि मेरी वालदा ने, हालांकि ये बच्चियाँ बहुत प्यारी हैं जिन्होंने डिस्कस किया ये वुमेन एम्पावरमेंट क्या है। मैंने अपनी वालदा का जिक्र इसलिए किया है कि माई मदर वॉज, शी प्रॉबेबली डिड 10th। उनकी एप्लीकेशन इतनी अच्छी वो लिखती थी कि मैं आज तक वो एप्लीकेशन नहीं लिख सकती। उनकी बातचीत इतनी शुस्ता और शाइस्ता थी कि मैं आज तक नहीं वो बात कर सकती। मुझे अब भी एक शेर याद आता है, और वो पर्शियन के शेर बहुत अच्छा पढ़ा करती होती थी। हम जब बात किया करते थे तो मैं बहुत लड़कों की तरह पली थी, तो उनको मुझ पे बहुत एतराज़ था। तो वो एक शेर पढ़ा करती थी सादी का। उस ज़माने में हम भी जवान थे, बदतमीज़ भी थे, हर जवानी में अक्खड़ हुआ करते हैं। तो वो पहले 2 शेर तो मुझे बहुत याद थे, दूसरे मैंने बाद में याद किए। वो था कि ज़ुबान दर दहाने खिरदमंद चीज़, कलीदे दरे गंजे साहिब हुनर, जो दर बस्ता बाशत जो दानत कदे, कि जौहर फरोसश्त या पीलावर। कि जो ज़ुबान अल्लाह ने मुंह में दिया ये बहुत बड़ी चीज़ है। ये बिल्कुल ऐसे है कि जैसे एक ख़जाने की संदूकची है, अगर तो वो बंद है तो किसी को नहीं पता कि इसमें कितना ख़जाना है। बिल्कुल इसी तरह ज़ुबान, जब हम बोलते हैं तो हमारी बोल चाल हमारी उस माँ की निशानदेही करती है जिसकी गोद में हम पले होते हैं, और वो हमारी गुफ्तगू हमें ये बताती है कि हम सब्ज़ी फ़रोश हैं या हम मतलब बदज़ुबान लोग हैं या हम गौहर हैं, यानी गौहर नायाब हैं। तो मुझसे ज़्यादा डिज़र्व शायद वो ख़वातीन यहाँ करती हैं जो शायद उस जगह पे इतनी एक्सपोज भी ना हो, मगर उन्होंने अपने बच्चों को वैसे पाला हो, उस पोजीशन पे लाई हो जहाँ पे ये बच्चियाँ हैं जिन पोजीशंस के ऊपर वो माएँ ज़्यादा उनको क्रेडिट जाता है। और मेरा ख़्याल है एक माँ का बेहतरीन होना मेरी पूरी अगली कौम को एम्पावरमेंट भी देगा, वुमेन एम्पावरमेंट भी देगा, क्योंकि वो माँ अपनी बेटी को भी अच्छा पालेगी, वो अपने बेटे को भी अच्छा पालेगी। अगर वो माँ अपने बेटे को अच्छा पालेगी तो वो कल को अपनी बीवी को वो सपोर्ट देगा जो समीना को मिली, वो सपोर्ट देगा जो मुझे मिली, वो सपोर्ट देगा जो किसी और को मिली। और अगर वो माँ अपने बेटे को बतहज़ीब पालेगी तो वो न सिर्फ ये कि वो अपनी बीवी के लिए बाइस से नदामत होगा, बल्कि वो आने वाले बच्चों को भी
बुरी लैंग्वेज दे के जाएगा. बस मेरा तारुफ इतना सा है. मुझसे ज़्यादा आप लोगों में से वो जिन्होंने प्रूव कर दिया अपने बच्चों को इस जगह पे बिठाने के, वो इस कुर्सी पे आने के ज़्यादा काबिल हैं. मैं सिर्फ आई हूँ कि बिकॉज आई डिड नॉट वांट टू बी रूड. ठीक है, वुमेन एम्पावरमेंट के लिए हमारी माओं का बहुत बड़ा रोल होता है. हम लोगों को किस तरह से ब्रॉटअप करें, लेकिन हम लोगों को अपने फादर्स को भी नहीं भूलना चाहिए. मेरी ग्रोथ में मेरे फादर का सबसे बड़ा हाथ है, इसलिए कि मैं इंजीनियर बनना चाहती थी और मेरी मदर चाहती थी मैं डॉक्टर बनूं, बट उन्होंने मुझे फुल्ली वो दिया कि फ्री हैंड, बिल्कुल फ्री हैंड दिया. उन्होंने कहा नहीं जो तुम्हें पढ़ना है तुम वो पढ़ो. तो हमारे घर में मेरे भाई ने मेडिसिन पढ़ा और मैंने इंजीनियरिंग करी. तो वहाँ से जो है मैंने रियलाइज़ किया कि हम लोगों की वुमेन एम्पावरमेंट में और वुमेन्स की ग्रोथ में अच्छे मर्दों का होना बहुत ज़रूरी है. तो हम सबको चाहिए कि अच्छे बेटे जो हैं ब्रॉटअप करें ताकि वो अच्छे शौहर बन सकें, अच्छे बाप बन सकें और अपनी घर की जो ख़वातीन हैं उनको एनकरेज कर सकें ताकि वो आगे बढ़ सकें और अपने माशरे में जो है बेहतरीन रोल प्ले कर सकें. हैव यू एवर फेस्ड एनी बैरियर इन योर करियर ग्रोथ एंड हाउ डिड यू ओवरकम दैट? Actually, I would add to what you said, Nazli, कि जिस तरह हर औरत we empower each other, but जब तक आपका मेल, चाहे वो फादर हो, चाहे वो आपका हस्बैंड हो, आपके साथ नहीं होगा, तो बैरियर्स वैसे ही बन जाएंगे. So, you know, हमारे जो मेरा करीब करके जो बैरियर आई वुड से वो यही था कि जब हम मूव होके आए और पाकिस्तान से, तो हमारा जो एजुकेशन सिस्टम है और जो आपको पता है कि जब आपकी इमिग्रेशन होती है तो वो चीज़ें ऑब्सोलीट हो जाती हैं कि जो आपने जो कुछ पाकिस्तान में किया हुआ होता है, तो उसको एट पार लाने के लिए ज़रूरी था कि वापस आप एजुकेशन में जाएं और अपने आप को अपग्रेड करें, जो कि मैंने किया यहाँ पे. और डेफिनेटली इट हेल्प मी अ लॉट. इट माइट नॉट बी वेरी इजी फॉर अ लॉट ऑफ वुमेन बिकॉज जब हम मूव होके आते हैं, इमिग्रेट होके आते हैं, बच्चे छोटे हैं, बच्चे किसके पास छोड़े, फाइनेंसेस नहीं होते, लेकिन सिस्टम को समझना और सिस्टम के अंदर जाना बहुत ज़रूरी है. फातिमा, आप कॉर्पोरेट कल्चर में मूव करती हैं. मैंने एक चीज़ नोटिस करी है कि वहाँ पे भी बाज़ दफ़ा ये होता है कि कोई मीटिंग है तो ख़वातीन जो हैं वो कॉफ़ी और जो टी का इंतज़ाम करने में लग जाती हैं. मिनट्स ऑफ मीटिंग्स लेने तो नॉर्मली ख़वातीन जो हैं उनको आगे कर दिया जाता है. तो ये इस किस्म की छोटी छोटी चीज़ें हैं जिनका हमें एहसास भी नहीं होता, ख़ासतौर पे हम लोग जो पाकिस्तान से आए हुए हैं या और दूसरी जगहों से, फ़िलीपीन से, बांग्लादेश से, हम लोगों में तो ये इंस्टॉल होता है, तो इसलिए शायद हम लोगों को इतना महसूस नहीं होती ये बात. लेकिन जनरली अब ये इस टॉपिक पे बहुत बात मैं सुन रही हूँ मीटिंग्स में और ऑफिसेस में हो रही है. तो फातिमा, आप कुछ इस बारे में बात करोगी? मैं ये कहूँगी कि आई थिंक इट्स ऑल्सो अप टू द पर्सन एज वेल. आई थिंक इट इज़ चेंजिंग ओवर द ईयर्स. इट वॉज क्वाइट कॉमन फॉर फीमेल्स टू to start the meeting, take the minutes, do the administrative tasks. Magar I think as you grow in the organization and have different, as you grow in the organization, okay, let's. as you grow in the organization, जैसे जैसे आप अपना आप higher executive level पे जाते हैं, I think the barriers start to go, and I think at certain point the glass ceiling, जो कहते हैं ना, yes, बहुत कम फीमेल हैं टॉप लेवल पे किसी भी लार्ज ऑर्गेनाइजेशन में, बहुत कम फीमेल, लेकिन there are females there, and I think हमें अपनी लड़कियों को encourage करना चाहिए कि they shouldn't consider them as barriers. वो जाएं, वो स्पीक करें, अपने आइडियाज़ बोलें, वो
اور وہ equal footing پہ جائیں. And I think that education, and I think what you said, network, mentorship within the community, we have such a large community. ہم ایک دوسرے کی مینٹرشپ لیں, بچیوں کو کنیکٹ کریں ایک دوسروں سے, جو پیپل ہو آر انجینئرس, پیپل ہو آر ڈاکٹرس, پیپل ہو آر ٹیچرس, پیپل ہو آر بینکرس, ٹو گیٹ ان ٹو دا فیلڈ. I think most of us understand. As far as corporate culture, achievements, mentorship is concerned, I'm a product of the post 9/11 world. When 9/11 happened, I was in school in kindergarten and I saw my teachers running around and whispering to each other. And it wasn't an easy world to grow up in, where your mother wears a hijab and your father has a beard and you're very visibly Muslim. And growing up, I never saw anybody in places of power, in places where they could influence or implement change that looked like me. And that's when I decided to take the step that if there is no one else, guess who it comes down to? Who has to take that first step? It can be only yourself. ہمارے ساتھ یہ ایک اور سسٹر ہیں جو میرے خیال سے آپ اگر تھوڑا سا اپنا تعارف خود کرائیں. طلعت بھٹی آپ کا نام تو مجھے پتہ چل گیا. میرا نام ڈاکٹر طلعت بھٹی ہے. میں پاکستان سے ڈینٹسٹ ہوں. میری جو سجیشن ہے وہ یہ ہے کہ ڈونٹ گیو اپ, کیونکہ میں پاکستان میں ٹاپ اسٹوڈنٹ, ٹاپ پروڈیوسر, ٹاپ ڈینٹسٹ پریکٹس چھوڑ کے آئی وینٹ ٹو قطر. جب شادی ہوئی تو وہاں بھی جا کے میں آئی واز پریکٹسنگ دیئر. جب میں یہاں آئی ہوں وچ واز 96-7 والا, تو یہاں پہ ڈینٹسٹ کی کوالیفیکیشن واز نیکسٹ ٹو امپاسبل. اسٹل میں نے پڑھا 1-1.5 سال UFT میں. اس کے بعد ریئلائز ہوا کہ صرف پیسے خرچ ہو رہے ہیں, دیر از نو وے اینڈ, کیونکہ لوگ 10-10 سال سے بیٹھے ہوئے تھے. دیر واز نو لائسنسنگ ایشو ٹو دیم. سو ٹائم پہ سوچنا پڑتا ہے. تو دیٹس واٹ آئی سوئچڈ مائی مائنڈ کہ اگر یہاں رہنا ہے تو آئی کین بی اے ڈاکٹر, وچ از ویری ہارڈ تو دس از دا پوائنٹ میں سب کو بتا رہی ہوں کرنے کے لیے کہ دیٹس واٹ ٹائم آئی سوئچڈ مائی فیلڈ. آئی ڈیڈ مائی اسٹڈیز ان IT اینڈ آل دیٹ. اور ایونچولی کیونکہ میرے ہسبینڈ بھی اپنے رائٹ پروفیشن میں نہیں آ سکے تھے تو وی بیکیم این انویسٹر ہیئر. اور اس طرح سے میں ایونچولی آئی بیکیم اے ریئل اسٹیٹ لائسنس, جو آئی ایم اسٹل ڈوئنگ دیٹ. تو میں جو بات, کیونکہ آلموسٹ سب لوگ مدرز ہیں, یہ ہے تو یہ کریج اور جو یہ چیز ہے نا, یہ پیچھے سے ماں باپ سے آتا ہے. ہمارے پیرنٹس نے, ہمارے بھائی بھی بڑے ہیں, ہم بہنیں بھی ہیں, انہوں نے اس زمانے میں ایکول ایجوکیشن دی. جیسے ایجوکیشن میں بیٹوں کو پڑھایا اسی طرح بیٹیوں کو پڑھایا. جتنی یہاں پہ بہنیں بیٹھی ہیں, کسی نے اپنے باپ کو کہا, کسی نے اپنے شوہر کو کہا. تو الحمدللہ یہ دونوں مرد, اللہ تعالیٰ میرے ہسبینڈ کو زندگی, تندرستی, صحت کے ساتھ عطا فرمائے. اللہ میرے ابو کی بخشش کرے, اللہ ان کی مغفرت کرے. پچھلے سال ان کا انتقال ہوا. یقین کرے جب میں نے FSc کر لی, جب میں BA کرنے کے لیے گئی تو مجھے انہوں نے آپشنل میں دیا تھا پرشین. مائی فادر از حافظ قرآن. وہ حافظ قرآن تھے, اللہ ان کی بخشش کرے, اور ساتھ ہی عالم تھے. تو انہوں نے قاری بھی تھے, حافظ بھی تھے. ان کی آواز بڑی زبردست خوبصورت آواز, اللہ نے نوازا ہوا تھا ان کو. تو انہوں نے مجھے کہا کہ بچے آپشنل میں ہمیں 2 سبجیکٹ لینے تھے. تو مجھے پتہ چلا کہ عربی میں بڑے کم مارکس آتے ہیں, پرشین میں بڑے اچھے آتے ہیں. میں نے کہا پرشین تو میں نے کبھی ٹچ ہی نہیں کی, مجھے آتی نہیں. تو میرے ابو حالانکہ وہ دوسری تعلیم والے تھے, قرآن اور ان چیزوں میں تھے, لیکن ابو نے کہا فکر نہ کر, میں تجھے پڑھاؤں گا. یقین کریں میں نے BA فائنل ایئر میں اپنے ابو سے وہ ساری شیخ سعدی سارا پڑھا اور میں نے 90% لیا. ہر وقت میرے ابو کیا کرتے تھے, چاہے میرے ابو کو کوئی انگلش کی مطلب کویشچن آتے تھے نہیں آتے تھے, سائیکالوجی آتی تھی نہیں آتی تھی, فزکس آتی تھی نہیں آتی تھی, کیمسٹری آتی تھی نہیں آتی تھی, ان کو نہیں آتی تھی واقعی. جو ان کو آتا تھا وہ تو ہمیں آتا ہی نہیں تھا. تو وہ مجھے پوچھتے تھے بچے کتنے کویشچن ہوئے, کتنے کویشچن کرنے تھے؟ ابو جی 5 کرنے تھے. کتنے کر کے آئی ہو؟ ابو جی 4 کر لیے تھے, تو 5واں تھوڑا سا رہ گیا. کر لینا تھا پتری, حالانکہ ان کو نہیں ہوتا تھا, لیکن وہ انوالو ہوتے تھے ہر بات میں. تو ہمیں بھی ہمارے بچوں کے لیے انوالو ہونا چاہیے, اللہ سبحانہ تعالیٰ. اور یہ ایک اور بات کہوں گی کہ جو اللہ کے نہیں بنتے وہ ہمارے نہیں بن سکتے. آپ کیا پیس آف ایڈوائس دیں گی؟ میں اس قابل نہیں کہ میں اپنے آپ کو ابھی تک میں پروو نہیں کر سکی, میں ابھی اپنے آپ کو پروو نہیں کر سکی. نہیں, جس دن میرا بیٹا ایک اچھا انسان ہوگا, بنے گا, ہی از اے گڈ بوائے, مگر جب وہ معاشرے میں نکل کے جب کوئی اچھا کام کرے گا
وہ میری سکسیس ہوگی. ابھی تک میری سکسیس نہیں ہے, مگر میں ہر ماں کو صرف اتنا کہتی ہوں کہ اپنے بچوں کو دنیاوی تعلیم میں بیٹیاں ہوں یا بیٹے ہوں بہت سپورٹ کریں, مگر بیٹیوں کو خاص طور پہ بیٹیوں کو قرآن کا ترجمہ ضرور سکھائیں. ویری گڈ. یہ میری آپ تمام سے ریکویسٹ. یہ بہت ضروری بات میں مذہبی بات نہیں کر رہی, میں دینی بات نہیں کر رہی. دنیا کے لیے قرآن میری زندگی کا, میں نے یہ ان کو کبھی کیمرہ آن نہ کر, ابھی ہم نہیں نہ آن کر سکے یہ مائکس, بیکاز وی ڈونٹ نو دا مینول. اس کا مینول مجھے نہیں پتا کہ کیسے آن ہونا ہے. میری زندگی کا مینول آف لائف از قرآن اینڈ حدیث. اور ایک ماں پہ, ایک عورت کے اوپر پورا خاندان اینڈ فیوچر ڈپینڈ کرتا ہے. اپنی بچی کو دنیاوی تعلیم میں بہت سپورٹ کریں, مگر اس کو صرف قرآن کا لفظی معنی ضرور سکھائیں. یہ میری آپ تمام سے ایک ریکویسٹ ہے, بیکاز وہ پھر اس کو یہ بھی پتا ہوگا کہ یس اگر میرے ایکول رائٹس ہیں نا تو میری رسپانسبلٹیز بھی ہیں. آئی ہیو ٹو لک آفٹر مائی ہسبینڈ, آئی ہیو ٹو لک آفٹر مائی پیرنٹس. میں نے اپنے سسرال کی بھی عزت دینی ہے تو عزت لینی بھی ہے. میں نے اپنے بیٹے کو بھی ایسے پالنا ہے کہ بیٹا اگر آج میں تمہاری ماں ہوں تو کل تمہاری بیوی کی ماں بھی تمہاری ماں ہوگی. ڈونٹ تھنک کہ میں, ڈونٹ کیپ ٹو اسٹینڈرڈس. ہم سارے بڑے ہیں, میں آپ ہم سارے, یہ تو بچیاں ابھی بہت چھوٹی ہیں. تو آپ جب یہ ہیں تو اپنی بیٹیوں کو یہ تربیت ضرور دیں کہ بچہ, بڑے کی بات, بڑے غلط بھی ہوتے ہیں, خاموشی کے ساتھ سن لینا. اور اگر وہ سختی اپنے شوہر کی برداشت کر لے گی, اگر وہ یہ کہے گی اب میرا بچہ ہو گیا, تمہارے میرے ایکول رائٹس ہیں, گھر آدھا آدھا ہر چیز, ویری ایزی ٹو سیپریٹ. مگر اگر اس نے قرآن کا لفظی معنی سیکھا ہوگا نا, آئی گارنٹی she knows how to deal the situation. My only suggestion is, جو بندہ کہتا ہے کہ جی مدرسہ ہونا چاہیے, میں اس کی دشمن. دنیاوی تعلیم کے, دینی تعلیم کے ساتھ دنیاوی تعلیم مسٹ ہے. اور یہ میں نہیں کہہ رہی, یہ قرآن کہہ رہا ہے. 1400 سال پہلے زمین کی کور کا بھی ذکر تھا, آسمان کا بھی ذکر تھا, کہکشاؤں کا بھی ذکر تھا, یہ جو چنگاریاں اڑتی ہیں ان کا بھی ذکر تھا. ایوری تھنگ از دیئر ان قرآن. نطفے کا بھی ذکر تھا. اللہ تعالیٰ نے ایک بچے کی پیدائش میں وہ 4 جھلیوں کا بھی ذکر کیا جن میں وہ ماں کے پیٹ میں پلتا ہے. میں صرف اتنا کہتی ہوں, اپنی بیٹوں کو بے شک نہ سکھائیں, مگر بیٹیوں کو قرآن کا لفظی معنی ضرور سکھائیں. سوری ٹو سے اگر پھر لمبا ہو گیا. نہیں, بہت اچھی بات کی ہے, بہت اچھی بات کی ہے. بلکہ میں یہاں پہ ایک بات آپ کے ساتھ ہی مطلب یہ کہنا چاہتی ہوں, جو بچیاں یہاں پہ ابھی کاشفہ نے کہا رشتوں کے سلسلے میں, تو تھوڑی سی بات یہ کہوں گی کہ ہماری بچیوں میں آج کل کمپرومائزنگ نہیں ہے. اگر قرآن کا لفظی معنی آئے گا نا تو اس بچی کو پتا ہوگا. سورۃ نساء ہے. ہم اپنے بچوں کو تو وہی بات ہے, اعلیٰ ڈاکٹر, اعلیٰ انجینئر, لائر, سب کچھ بنا رہے ہیں, لیکن وہاں پہ ہم دین کی تعلیم کے لحاظ سے, یعنی کہ قرآن پڑھتے ضرور ہیں لیکن نہ ہم اس کا ترجمہ پڑھتے ہیں نہ تفسیر پڑھتے ہیں. تو ہمیں کیسے وہ چیز پتہ ہو کہ ہمارے رائٹس کیا ہیں. ایک میں مولانا صاحب, ان کا نام نہیں لینا چاہتی ہوں, سب لوگوں کو پتہ بھی ہے کہ وہ زیادہ تر یہ کہتے ہیں شادی ہوئی ہے آپ فوراً علیحدہ ہو جائیں. ٹھیک ہے, ایک وقت آتا ہے, لیکن آپ کی ذمہ داری نہیں ہے کہ آپ اپنے مطلب شوہر کے ہسبینڈ کی خدمت کریں. ٹھیک ہے, قرآن میں یہ لکھا ہوا ہے, لیکن اخلاق ہمارے کیا کہتے ہیں؟ نہیں, قرآن میں نہیں, قرآن میں نہیں ہے یہ. قرآن میں یہ چیز بالکل نہیں لکھی. اگر انہوں نے قرآن کا مینشن کیا تو قرآن میں کہیں نہیں یہ لکھا. اسکالر ہیں, میں کہتی ہوں ہمارا اخلاق, ہمارے حضور پاک نے صلی اللہ علیہ وسلم نے, انہوں نے اخلاق کی جو تعلیمات دی وہ ہمیں کیا بتاتی ہیں کہ ایک بوڑھی عورت ہے, ایک ماں ہے, اگر ہم اپنی ماں کی خدمت کر سکتے ہیں, بھلے آپ اس کی خدمت نہ, اگر وہ گھر میں ساتھ میں رہ رہی ہیں تو ہمارا فرض صلہ رحمی کرو ان کے ساتھ. تو لوگ جب یہ کہہ دیتے ہیں وہاں پہ تو ایسا لگتا ہے کہ سب کچھ آپ نے صاف کر دیا, اپنی نالج نہیں ہے نا. اسی بات پہ میں بات کرنا چاہتی ہوں. پھر اگر عورت نے قرآن کا لفظی معنی سیکھا ہوگا نا, سورۃ الاعراف میں, ٹھیک ہے, 5 بنیادی شرائط ہیں, توحید, نماز, زکوٰۃ, روزہ وغیرہ وغیرہ. ٹھیک, اللہ تعالیٰ کہتا ہے تم سمندر کی جھاگ کے برابر گناہ کرو اور معافی مانگو, میں معاف کر دیتا ہوں. میں سنتا ہوں پکارنے والے کی پکار کو جب وہ پکارتا ہے. مگر
سورۃ الاعراف میں اللہ نے کہا کہ اگر میں نہیں چھوڑتا نا یا میں نہیں کسی کو چھوڑوں گا تو میں اس کو نہیں چھوڑوں گا جو شرک کرتا ہے. واضح طور پہ 5 چیزیں لکھی ہوئی ہیں, آپ جا کے آج ضرور پڑھیے گا, اس کا ترجمہ پڑھیے گا. اور ایک اگر ماں نے پڑھا ہوگا نا لفظی مطلب تو اس کو پتا ہوگا ایک تو میں نے شرک نہیں کرنا, تو بچے کو بھی شرک نہیں سکھائے گی. نمبر 2 اس میں سیکنڈ دا موسٹ امپورٹنٹ تھنگ از وعدہ, عہد کا پیمان. ٹھیک ہے کہ اگر آپ نے کوئی لفظ کہا پورا کرو اس کو. ہم مائیں اکثر کہہ دیتی ہیں اچھا وعدہ کر لیا کوئی بات نہیں, بچے کے ساتھ بھی اگر جھوٹا بھی وعدہ کیا تو پھر پورا کرو. بیکاز اگر اس بچی کو قرآن کا معنی آتا ہوگا, آپ نے ایک لائن میں مجھے کہا تھا, ایک لائن میں تو میں یہی کہنا چاہ رہی تھی, وہ میری ضرورت لمبی ہو گئی, لمبی ہو گئی. اور میں ہر ماں کو ایک بات کہتی ہوں کہ پلیز اپنی بچیوں کو لفظی معنی, لڑکوں کو سکھاؤ نہ سکھاؤ, وہ بچی اتنا بڑا مدرسہ ہے کہ کل اس کی گود میں لڑکے نے بھی پلنا ہے, اس کی گود میں لڑکی نے بھی پلنا ہے. اس کو وعدے کو پورا کرنا بھی آئے گا, وہ بچے کو شرک سے دور رہنے کا بھی سکھائے گی. قرآن کا لفظی معنی ضرور سکھا دیں, اور دنیاوی تعلیم میں اس کو فل سپورٹ کرے. ڈونٹ کیپ ہٹ ان مدرسہ کہ بھئی صرف قرآن سیکھ لیا تو تفسیر وال تر پے تو ادھر نو تر پے تو ادھر نو تر پے. بھئی میاں کا بھی حق ہے, بچے کا بھی حق ہے. اب میرا تو بچہ خود سوچ رہا ہوگا ماں پتہ نہیں کتنے آج چلی گئی. اینیویز ہم سب کے بچے سوچ رہے ہوں گے. میں ایک آپ سے کوشچن کرنا چاہ رہی ہوں آپ سے. ریالٹی تو اس وقت یہ ہے کہ ہماری بچیاں بہت پڑھ لکھ گئی ہیں جی, اور اگر ان میں ہسبینڈ آپ بیکورڈ ہیں, ہم پڑھی لکھی ہیں, ہمیں ہمارے رائٹس کا پتہ ہے, تو میں صرف اتنا کہنا چاہتی ہوں کہ یہاں پر رہتے ہوئے ان کو یہاں کے رائٹس کا پتہ ہے, کیا ان کو دین کے رائٹس کا بھی پتہ ہے؟ یہ تو پرابلم ہے نا. دین کے رائٹس بھی تو ان کو پتہ ہونے چاہیے. آپ کی بیٹی کہتی ہے میں ایک MA پاس ہوں, میں فلانی جاب کرتی ہوں, I cannot live with this husband. تو آپ اس کو کیا جواب دیں گے؟ آپ کوئی جواب نہیں دیں گے. اس کو کیا جواب دیں گے؟ آپ اس کو کوئی بیوٹیفل, آپ نے اگر اس کو قرآن ترجمے سے سکھایا ہوا ہے نا, ایوری آنسر از گیون. میں نے جس عمر میں ترجمے سے, اللہ جنت نصیب کرے امی کو, میں نے 12ویں کا امتحان دینے کے بعد, گجرات کی ٹیچر تھی ہماری, تو اس میں بعض لنگی باتیں بھی تھیں. مثال کے طور پہ شادی کے بعد یا شادی سے پہلے مرد عورت کا ملاپ کیا حلال ہے کیا حرام ہے. ہائے ہمیں اتنی شرم آتی تھی, قرآن میں ایسی باتیں لکھی ہوئی ہیں. But that was life, that is life. اب ہم جس کلچر کو فالو کرنا چاہتے ہیں, میں معذرت کے ساتھ, I'm a very backward woman, ہم کلچر کو فالو کرتے ہیں, ہم لیسبین گے سکھانا چاہتے ہیں. اس چڑیا کو سیکس کس نے سکھایا تھا؟ کسی نے سکھایا تھا بچہ کیسے پیدا کرنا ہے, کسی نے سکھایا تھا گھونسلہ کیسے بنانا ہے. ہم سے تو گھر نہیں بنایا جاتا ہے. وہ اتنی موٹی موٹی چیزیں کاٹ کے گھونسلے بنا لیتی ہیں, کیونکہ اس کے بعد انہوں نے آپس میں میٹنگ کرنی ہوتی ہے, انہوں نے انڈے دینے ہوتے ہیں, انہوں نے بچے دینے ہوتے ہیں, ان کو پالنا ہوتا ہے. تو میں آپ اگر ان بچیوں نے قرآن پاک کا لفظی معنی سیکھا ہو, آئی گارنٹی دیر آر سو مینی پرابلمس کا سولوشنز ہے. اکثر لوگ ریلیجیس لوگوں کے اوپر الزام لگا دیتے ہیں, دیکھا نا اس نے سکھا دیا کہ جی وہ میاں بیوی, عورت کا حق نہیں بنتا میاں کا خیال کرے یا اس کی ماں کا خیال. سوال ہی نہیں, میرا نہیں خیال کوئی بھی ریلیجیس لیڈر آپ کو یہ بات کہتا ہوگا, نیور. جس کو لفظی معنی آتا ہے وہ قرآن کے مطابق چلے گا. لیکن عارفہ آپ ہی کی بات کو بڑھاتی ہوں کہ ہم لوگوں کا طریقہ بھی جو ہے نا, مائیں ایسے بن جاتی ہیں جیسے پتہ نہیں وہ کیا ہم لوگوں کے ہاتھ میں آ گیا ہے. کہ جیسے ابھی انہوں نے کہا کہ گھر میں ابا جی آتے تھے تو ہم سارے مطلب ایسے ٹینشن ہو جاتے تھے. ابا جی واقعی اس ٹائم پہ ایسے لگتا تھا کہ ابا جی ہمارے بھی ماؤں کے بھی ابا جی ہیں, ابا جی مطلب اتنی عزت کی جاتی تھی ابا جی کی. تو مطلب اب وہ سسٹم نہیں ہے کہ ہم لوگ واقعی اپنے ابو کے بیڈ کے اوپر بالکل ابو کے ساتھ ایسے چپک کے نہیں بیٹھتے تھے. لیکن جب ابو کینیڈا آئے تو ہمارا سسٹم تھوڑا سا ڈفرینٹ ہو گیا. لیکن جیسے عارفہ جی نے کہا ہے کہ ایجوکیشن, اب اکثر لوگوں کے گھروں میں یہ عاجزہ فقیرنی جاتی ہے درس دینے کے لیے, تو دادیاں نانیاں آرام سے اس کو کہنا یہ بازو ایسے کیوں پہنتی ہے, اس کو ذرا درس میں بتاؤ نیل پالش کیوں لگائی ہوئی ہے. اب اگر میں اتنی سختی سے ان کو کہوں گی نیل پالش کیوں لگائی ہوئی ہے, بازو ایسے کہہ رہے, دوسری مرتبہ وہ بچی آئے گی نہیں میرا درس سننے کے لیے. ہمیں ہے کہ پیار سے محبت سے, قرآن پاک میں بھی حکیم لقمان یا بنیا
اے میرے پیارے بیٹے, ہمیں طریقہ ہونا چاہیے بچوں کو سمجھانے کا, نرمی, لیکن ہم نے تھوڑی سی بچوں کے ساتھ سختیاں بھی کی. یہاں پہ آپ نے دیکھا ہوگا بہت سارے بچے, بہت ساری بچیاں جو نہیں کام کرنے چاہیے, جو ہم نے استغفر اللہ پاکستان میں نہیں سنے, بلکہ پاکستان میں بھی اب وہ چیزیں, ڈرگس, یہ چیزیں بھی آ گئی ہیں. بچے جو ہیں پریشان ہیں, بچوں کو سمجھ نہیں آ رہی, بچے کنفیوز ہیں, لیکن ہمیں بچوں کو سمجھانا نہیں آیا. بات پھر وہی قرآن پاک کا ترجمہ, قرآن پاک میں ہر چیز بتائی ہے. بات پھر وہی آ گئی, دین والی بات یہ آ گئی کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمارے بچوں کی اصلاح کرے. ہمارے اپنے قصور ہیں جو اللہ کے نہیں بنیں گے, وہ ہمارے بھی نہیں بنیں گے, وہ قوم کے بھی نہیں بنیں گے. اللہ ہمارے بچوں کی اصلاح کرے. بس یہیں تک. ایکچولی کیونکہ ابھی آنٹی ناصرہ آنٹی بات کر رہی ہیں کہ بچپن سے ہم نے دیکھا ہے, تو جو بولتے ہیں نا کہ اٹ ٹیکس اے ولیج ٹو ریز اے چائلڈ, اٹ ٹک اے ولیج ٹو میک می ہو آئی ایم ٹوڈے. اٹ اسٹارٹیڈ فرام مائی پیرنٹس, اٹ اسٹارٹیڈ فرام مائی کمیونٹی, مائی فرینڈس, مائی فیملی, مائی ٹیچرز, بٹ I'm on a journey. بات تو میں کافی تھوڑی سی کنٹروورشل بھی ہو جائے گی, اور بات میں کچھ اور کرنا چاہ رہی تھی, بٹ I'll start with a little story. Obviously میرے پیرنٹس پاکستانی, وہ ان کی ایجوکیشن, ان کی گروتھ, ان کا سب کچھ پاکستانی, اور ہم لوگ یہاں پہ بڑے ہوئے. تو جہاں پہ آپ رہتے ہیں, جس جگہ میں آپ رہتے ہیں, اس جگہ سے آپ کو ایک اٹیچمنٹ ہوتی ہے, اس جگہ ان لوگوں کے, اس کلچر سے ایک اٹیچمنٹ ہوتی ہے. تو ہمارے I will jump into it. یہ کہانی اردو کی اس لیے کیونکہ ابو اردو میں ہی بات کرتے ہیں. He says no English when you're talking to me. That's why my accent is so clear. So from my childhood, میرے اور میرے ابو کے بیچ میں یہ آرگیومنٹ ہوتا تھا کہ نہیں کینیڈا اچھا ہے. He was like نہیں پاکستان اچھا ہے. تو ایک وہ ایسٹ اور ویسٹ کی جو push and pull, it was always to my dad. He always tried to show me that Pakistan is the best place in the world, and I was like, nope, where I live is the best place in the world. And it's normal. He grew up there, he has attachment. I grew up here, I have attachment. I do have connection to that country, to that land. I have family, but this is my home.